نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمين المجيد الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجب. الهي بحق بني خاتمه كبر قول ايمان كني خاتمه اگر دعوت امت کنی والقبول منو دست دامان آل رسول. لوگ آتے رہے، ناتے پڑھتے رہے، قبر میں میرا دل یوں مچلتا رہے. بس حمد و ثنا اللہ رب العزت کا بے پایاں شکر احسان، اس کی توفیق کے خاص سے اس کے گھر میں ماہ شوال مکرم کے پہلے جمعۃ المبارک کے موقع پر اس کے گھر میں حاضر ہونے کا شرف حاصل کر رہے ہیں. بلا شبہ یہ توفیق اس کے فضل کے بغیر ممکن نہیں ہے. میں نے جو آیت مبارکہ تلاوت کی، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 35، رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور ہم تمہیں بھلائی برائی اور بھلائی میں آزمائش کے لیے مبتلا کرتے ہیں، اور تم ہماری طرف پلٹائے جاؤ گے. آج سے ہم انشاءاللہ تعالی ایک باقاعدہ سلسلہ وار گفتگو کا آغاز کر رہے ہیں، جس کا عنوان جو میں نے منتخب کیا ہے وہ ہے الآخرہ، آخرت اور اس کا پہلا مرحلہ قبر. آج اس پر گفتگو کروں گا کہ مرحلہ قبر کی تیاری ہم نے کیسے کرنی ہے. اس حوالے سے چند گزارشات اور ایک حدیث مبارکہ وقت کے دامن میں رہتے ہوئے آپ کی خوش گزار کروں گا. یاد رکھیے، انسان پہ ایک زمانہ وہ تھا کہ جب ہمارے جسم نہ تھے، ہماری روحیں تھیں عالم ارواح میں. اس سے قبل بھی ایک زمانہ تھا جب ہم عدم تھے، کچھ بھی نہ تھے، پھر ہماری روحیں پیدا کر دی گئی، پھر روحیں تھیں جسم نہ تھے، پھر ہماری روحوں کو جسموں میں ڈال دیا گیا، تو یہ اگلا زمانہ آ گیا.
اگلا زمانہ آئے گا جو آنے والا ہے کہ جب یہی روحیں دوبارہ سے ان جسموں سے جدا کر دی جائیں گی اور چند لمحوں بعد جب یہ بھی مرحلہ گزر جائے گا تو واپس وہ روحیں جسموں میں پلٹا دی جائیں گی. یہ تو دور ہے, اس دور سے قبر اور برزخ جس کو کہا جاتا ہے وہ دور یہاں سے شروع ہو رہا ہے. جب ایک انسان نے موت پر ذائقہ چکھ لیا, رب ذوالجلال نے یہاں ارشاد فرمایا کہ ہر جان میں موت پر ذائقہ چکھنا ہے, یہ بات فرما کر یہ بات ہمیں سمجھائی ہے کہ موت جب آ جائے گی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ موت بنا کرنے آئی ہے, بلکہ وہ ایک ذائقہ ہے. ذائقہ چند لمحے زبان پر رہتا ہے, زائد ہو جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. اسی طرح موت ہے کہ جب موت آئے گی تو ایک ذائقے کی صورت آئے گی, وہ ذائقہ انسان نے چکھنا ہے, پھر واپس اس میں وہ روح لوٹا جائے گی اور وہاں سے اس کا عالم برزخ شروع ہو جائے گا. یہ ہے موت کی حقیقت. اب کیا ہونا ہے جب انسان, یہ جو زندگی ہے ہماری زندگی, یہ سراب ہے, یہ دھوکا ہے. یاد رکھیں موت لمحے انتقال ہے, وہ منتقل کر دیتی ہے انسان کو اس دھوکا اور سراب والی زندگی سے حقیقی ابدی زندگی کی طرف. موت اتنی ہے, ایک لمحے کے لیے آتی ہے انسان کو دھوکے والی زندگی سے اٹھا کر اپنی زندگی کی طرف لے جاتی ہے. اب ہم جو دھوکے میں پڑے پڑے ہیں, یہ جو دھوکے کی زندگی کو ہم نے اپنی پوری زندگی سمجھ لیا ہے اور اسی کو بقا سمجھ لیا ہے, اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے یہ زندگی ایک امتحان کا ہے, ایک آزمائش کا ہے. ہمیں یہاں آزمائش کے لیے بھیجا گیا ہے اور آزمائش جو ہے وہ تھوڑے وقت کے لیے ہوتی ہے. آزمائش تھوڑے وقت کے لیے ہوتی ہے. رب ذوالجلال نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 155 میں ارشاد فرمایا کہ ہم تمہیں زندگی میں آزماتے ہیں, کبھی امن کے ذریعے, کبھی خوف کے ذریعے, کبھی بھوک اور پیاس کے ذریعے, کبھی انعام اور اکرام کے ذریعے, کبھی انعام دے کر, کبھی انعام چھین کر, کبھی اولاد دے کر, کبھی اولاد چھین کر, کبھی کاروبار میں رشوت دے کر, کبھی کاروبار میں تنگی دے کر ہم تمہیں آزماتے ہیں, کبھی منافع دے کر, کبھی نقصان دے کر. یہ اپس اینڈ ڈاؤنز کی شکل میں ہم تمہیں آزماتے رہتے ہیں. اور پھر فرمایا کہ خوشخبری دے دیجیے ان لوگوں کو جو اس آزمائش پر پورا ہو جائے اور صبر اور استقامت کے ساتھ انہیں خوشخبری سنا دی. بتا یہ چلا کہ یہ جو زندگی ہے ہماری, یہ تو محض ایک آزمائش ہے, اس آزمائش میں ختم ہو جانا ہے اور آزمائش آئی جاتی ہے فیوچر کا, مستقبل کا فیصلہ کرنے کے لیے کہ پنجم کلاس کے امتحانات ہوئے, اس نے پنجم میں کیا پڑھا اس کو ششم میں بھیجا جائے یا نہ بھیجا جائے. اب یہاں یہ ہے کہ اس نے چلے تو جانا ہے, اگلے عالم برزخ میں چلے تو جانا ہے, لیکن اس آزمائش کے سلا میں اس کو یا تو جنت ملنی ہے یا اس کو دوزخ ملنی ہے. اب یہ اس کے اپنے اعمال میں, جس اعمال پر دنیا پر اس کا فیصلہ ہونا ہے. اور یہی اصل زندگی ہے, یہی اصل زندگی ہے, یہ تھوڑی دیر جو ہم یہاں رہتے ہیں جس کو ہم اپنی زندگی پوری زندگی سمجھ بیٹھے ہیں, یہ تو تھوڑی دیر ہے, چند لمحے ہیں. جب ہم اصل زندگی
زندگی میں جائیں گے جس میں موت کے بعد جانے والے ہیں، پھر کس منصب کے حقدار ہیں، کس جگہ کے حقدار ہیں، کیونکہ وہی اصل زندگی ہے۔ اس لیے یہ لمحہ آزمائش ہے، بھائی نہیں تھا تم جاؤں پھر اس کے بعد تمہیں لوٹایا جائے گا۔ اس قبر میں ایک امتحان ہونا ہے، اس کے بعد فیصلہ ہونا ہے، پھر بڑے امتحان کی طرف لوٹایا جانا ہے اور پھر اٹھایا جانا ہے۔ بھائی نہیں تھا تم جاؤں کہ پھر تمہیں اٹھایا جائے گا۔ پھر اٹھایا جانا کیا ہے؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جب ایک انسان کو ہم قبر میں دفنا کر واپس آ جاتے ہیں تو یاد رکھیں، قبر جو ہے یا تو وہ روضہ من ریاض الجنہ، یا تو وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ رب العزت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آگے حدیث مبارکہ ہے صحیح ابن حبان کے ساتھ میں حدیث مبارکہ ہے کہ جب ایک سچا مومن جب وہ بن گیا، ایک انسان جب سچا مومن بن گیا، اس نے اپنی زندگی اعمال صالحہ میں گزار کر بدل دی تھی، تو جب اس کو دفنا دیا جاتا ہے تو اس کی کل زندگی کی نمازیں، کل زندگی کی نمازیں اس کی محافظ بن کر اس کے سر کی جانے کھڑی ہو جاتی ہیں۔ یہ قبر کا مرحلہ شروع ہو گیا ہے، انسان کو دفنا کر اس کے ورثاء واپس آ گئے ہیں۔ اب قبر کے اندر مرمٹی والے جو انسان بن گئے، اس کی نمازیں اس کا محافظ بن کر، اس کی محافظ بن کر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے سر کی جانب محافظ بن کر کھڑی ہو جائیں گی۔ پھر یہ اعمال صالحہ جو ہم کرتے ہیں یہ کیسے کام آئیں گے قبر میں؟ میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ نمازیں تو اس کے سر کی جانب کھڑی ہو گئی، وہ ساری نمازیں محافظ بن کر کھڑی ہو جائیں گی، اور جس نے اللہ کے مال میں سے خرچ کیا، زکات ادا کی، صدقات کیے، صدقہ فطر ادا کیا، صدقات دیے، وہ سارے کا سارا مال بدبختی کا ارادہ رہے، ہماری کمزوری یہ ہے کہ ہم جب زکات ہر مہینہ آتا ہے تو کبھی ایک سے پوچھ رہے ہیں، کبھی دوسرے سے پوچھ رہے ہیں، کبھی تیسرے سے پوچھ رہے ہیں کہ شاید کوئی یہ کم بتا دے کہ میں کم سے کم زکات دوں۔ صدقہ فطر کا یہ آرڈر ہے کہ ہر ایک عالم دین سے الگ الگ پوچھا جاتا ہے کہ کہیں سے کوئی سبیل مل جائے، میرے 10-20 بچ جائیں۔ ہمارا تو یہ آرڈر ہے، اس کا پتا کب چلے گا؟ جب قبر میں یہ سارے زکات فطرانہ اور تمام وہ مال جو اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے گا، یہ مال محافظ بن کر اس میت کے دائیں جانب کھڑا ہو جائے گا۔ میت کے دائیں جانب یہ صدقات فطرانہ اور زکات کا مال یہ محافظ بن کے کھڑا ہو جائے گا۔ پھر اس نے زندگی میں جتنے روزے رکھے، زندگی میں جتنے روزے رکھے، وہ سارے سو محافظ بن کر اس میت کے بائیں جانب کھڑے ہو جائیں گے۔ پھر آگے چلیے، اس کے علاوہ وہ جو جو نیکیاں کرتا ہے، جو جو اعمال صالحہ کرتا ہے، جو جو لوگوں پر احسانات کرتا ہے، جو جو اچھا برتاؤ کرتا ہے، وہ سارے جو اس نے اضافی نیک اعمال کیے، یہ ساری چیزیں مل کر مجتمع ہو کر اس کے پاؤں کی جانب محافظ بن کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ اب اس کی نمازیں، اس کے صدقات، اس کے روزے اور اس کے دیگر حقوق العباد ادا کیے ہوئے، اس کے چاروں جانب گارڈ بن کر، محافظ بن کر کھڑے ہیں۔ اسی اسماء میں رب عز و جل فرشتوں کو بھیجے گا کہ جاؤ میرے اس بندے کا حساب کر کے آؤ، اس سے سوال و جواب کر کے آؤ۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ دوسری حدیث مبارکہ کے ساتھ جوڑ رہا ہوں۔ یہ حدیث مبارکہ
سنن القدرا میں یہ روایت ہے کہ وہ فرشتے جب آئیں گے تو سر کی جانب داخل ہونا چاہیں گے تو نمازیں بہت زمان کی کھڑی ہو جائیں گی, نمازیں فرشتوں سے کہیں گی کہ یہاں ہم کھڑی ہیں, یہاں سے تمہارا راستہ بند ہے, کوئی اور راستہ تلاش کرو. حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں, وہ دائیں جانب سے آئیں گے, دائیں جانب صدقات اور زکات جو مال صدقات اور زکات محدث بن کے کھڑا ہے وہ اس کو راستہ نہیں دے گا, فرشتوں کو راستہ نہیں ملے گا, وہ بائیں جانب سے آئیں گے. جیسے ہی بائیں جانب سے آئیں گے روزے محدث بن کے کھڑے ہیں وہ نہیں جانے دیں گے. بڑا ایمان روز آگے جملہ آ رہا ہے, میرا رب اتنا کریم ہے اس نے پتھر پر کتنا کرم کیا ہے اور پھر کرنا ہے, ذرا سماعت فرمائیے اور اپنے آپ کو آئینے میں دیکھتے جائیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. وہی فرشتے باؤں کی جانب سے آتے ہیں تو رکوع کے بعد اور دیگر ہمارے سالیہ گارڈ کی صورت میں کھڑے ہیں, فرشتوں کے بس ہو کے بے بس ہو کے اس میت کو آواز دیتے ہیں کہ میت اٹھ کے بیٹھ جا, ہمیں رب عزوجل جلال نے بھیجا ہے تم سے کچھ سوال جواب کرنے ہیں, لیکن تمہارے نماز, تمہاری زکات, تمہارے اعمال صالحہ, تمہارے روزے اور تمہارے طلبات ادا کیے ہوئے کار بن کر تمہارے دل محاسب تمہارے گرد محاصرہ کر کے کھڑے ہیں, وہ ہمیں آگے نہیں آنے دے رہے, تم اپنی جگہ پر کے بیٹھ جاؤ. اس وقت وہ مرد مومن جس نے پانچ پنج وقت کا نماز ادا کی, وہ مرد مومن جس نے زکات ادا کی, وہ مرد مومن جس نے صوم تو صوم پڑھ رہا, جس نے روزے رکھے, جس نے اعمال صالحہ کیے, جس نے حقوق العباد ادا کیے, اٹھ کے بیٹھ جائے گا. جیسے ہی اٹھ کے بیٹھے گا نا اب یہ منظر اسے دکھایا جائے گا جو یہاں عادت بنائے گا, یہاں عادت بنائے گا. عزیزوں دوستوں بزرگوں رب عزوجل وہاں مرد مومن پہ کتنا کرم کرے گا, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کہ وہ مرد مومن جب قبر میں اٹھ کے بیٹھے گا تو اس کو عصر کا وقت دکھایا جائے گا, سورج ڈھل رہا ہوگا, غروب کے قریب ہوگا, جب وہ مرد مومن یہ منظر دیکھے گا تو وہ فرشتوں سے کہے گا انتظار کرو سورج غروب ہو رہا ہے میں عصر ادا کروں, سورج غروب ہو رہا ہے میں عصر ادا کر لوں, یہ وہی کہہ سکے گا جو آج یہاں اپنی عادت بنا لے گا. آج تو ہماری زندگیوں میں کتنے سورج ڈھل گئے ہیں ہمیں پرواہ نہیں ہوتی, کتنے سورج ڈھل گئے ہیں جب روزے قیامت وہ مرد مومن فرشتوں سے کہے گا کہ سورج ڈھل رہا ہے مجھے عصر ادا کر لینے دو, اس پر وہ فرشتے کہیں گے ہمیں رب عزوجل نے بھیجا ہے تم سے کچھ سوالات کرنے ہیں اتنی اجازت دے دو, وہ بندہ فرشتوں سے تب کرے گا اچھا پوچھو کیا پوچھنا, بندہ فرشتوں سے کہے گا رب کے بھیجے ہوئے فرشتے پوچھو کیا پوچھنا ہے, وہ بندہ ادھر جا کر اپنا ڈر سکے دے کہ اس نے زندگی میں کسی کے حق پر ڈاکہ نہ مارا, وہاں جا کر ڈر سکے دے کہ اس نے صدا جا رہا ہے. جب وہ فرشتوں سے پوچھے گا تو ہم نے کیا سن رکھا ہے کہ کتنے سوال مانگے, بولیے تین سوال مانگے, من ردوں کا, بعد دینوں کا, اور پھر بتا اس ہستی کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا جب وہ یہ اعمال صالحہ اس کے نماز اس کی زکات اس کے روزے محافظ بن کے کھڑے ہو جائیں گے نا تو فرشتے کہیں گے کہ پہلا سوال کہ تمہارا رب کون ہے, وہ تو ظاہر ہو گیا کہ یہ تو نمازیں پڑھتا آ رہا ہے, وہ تو ختم ہو گیا کہ یہ زکات دیتا آ رہا ہے, وہ تو ختم ہو گیا کہ اس نے روزے رکھے ہیں, پھر دوسرا سوال کہ تمہارا دین کیا ہے, تو دین اسلام ہی ہے تبھی تم کہہ رہا ہے کہ میری اصل قضا ہو رہی ہے مجھے نماز پڑھنے دو. اب فرشتے اس سے کہیں گے کہ تیری حالت دیکھ کر ہم نے دو سوالوں کے جواب پا لیے ہیں, اب تیسرا سوال جو تمہارے لیے ہے اب وہ صورت دکھائی جائے گی جس صورت کے باتیں انسان زندگی میں روتا ہے
کون کرے جب اس پر رسول کی سنت دکھائی جائے گی. حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں کہ وہ اللہ کا بندہ پکار اٹھے گا اشہد ان رسول اللہ کہ یہ تو اللہ کے رسول ہیں, یہ محمد مصطفیٰ ہیں, یہ رسول خدا ہیں, یہ ہمارے پاس دلائل معجزات آیات بینات لے کر تشریف لائے ہمارے رب کی طرف سے, ہم نے ان کی تصدیق کی, ان کی اتباع کی, جو فرمایا وہ زندگی میں عمل کیا. فرشتے کہیں گے تو نے سچ کہا ہے, اسی سچائی پر تو زندہ رہا ہے, اسی سچائی پر تجھے موت آئی ہے, اب تجھے خوشخبری ہے, اسی سچائی کے ساتھ روز قیامت اٹھے گا, اسی سچائی کے ساتھ تو روز قیامت اٹھے گا. دوستو عزیزوں اور میرے بزرگوں, اس لمحے اس کی قبر کو رب ذوالجلال فرمائے گا کہ حد نگاہ تک وسیع اور کشادہ کر دو, اس کی قبر کو حد نگاہ تک وسیع اور کشادہ کر دیا جائے گا, پھر جہنم کی طرف سے دروازہ کھولا جائے گا, بھڑکتی ہوئی آگ اسے دکھائی جائے گی اور اسے فرمایا جائے گا اگر تو یہ امتحان پاس نہ کرتا تو یہ جہنم جو تو اپنی بائیں بائیں دیکھ رہا ہے تمہارا ٹھکانہ یہ تھا, لیکن تمہاری نمازیں, تمہارے صدقات, تمہارے روزے, تمہارے اعمال صالحہ نے اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہچان میں اس جہنم کو جنت میں بدل کے رکھ دیا ہے. اب دیکھ حد نگاہ تک یہ جنت کے معاملات دے رہے ہیں, اب ہم سو رہے نم کا نام دل عروس پہلی رات کی دلہن کی طرح سو رہے. مجھے بتائیے پہلی رات کی دلہن بھی کبھی سوتی ہے؟ وہ نہیں سوتی, اس کو اپنے محبوب کی آمد کا انتظار ہوتا ہے. رب ذوالجلال فرشتوں سے فرمائے گا کہ میرے بندے کو کہو نم کا نام دل عروس پہلی رات کی دلہن کی طرح سوئے گا, پھر روز قیامت تجھے اٹھایا جائے گا اور تجھ کی خوشخبری کے ساتھ اٹھے گا. اور یہ جو قبر ہے یہ قبر تمہارا گرائنڈ روم ہے, تم تو جا ان جنت کے محلات میں سیر کرتا جا, جب تمہارا کوئی اپنا عقیدہ بھی بناتا جاؤں, جب تمہارا کوئی اپنا تمہاری قبر پر آ کر تمہارے لیے تمہاری مغفرت کرے گا, تمہیں سلام کرنے آئے گا, تب اے روح تو اس جسم میں واپس آ جانا, تو اپنے اس عزیز کے سلام کا جواب دینا, اس کی دعا کو قبول کرنا, اس کی دعا کو ویلکم کرنا, پھر جب وہ چلا جائے پھر اے روح تو اس جسم کو وہی ڈرائنگ روم میں چھوڑ کر جو قبر ہے جنت کے محلات کی طرف نکل جانا. لوگوں آؤ قبر کی تیاری کر لیں, برزخ کی تیاری کر لیں, اسی میں ہماری بتا ہے. اور اس میں چار چیزیں میں نے آپ کے سامنے بتا دی, نماز, زکات, روزے, دیگر اعمال صالحہ. اللہ کریم ہمیں عمل میں توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.